अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल चाल है आप सबके? उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं अपने व्यूअर्स के लिए एक न्यू कंटेंट लेके आई हूँ। मुझे यकीन है मेरे तमाम व्यूअर्स को बेहद पसंद आएगा। और चलें जी, हम अपने कंटेंट की तरफ चलते हैं। एक खूबसूरत सा कंटेंट जो मियाँ और बीवी का रिलेशन के ऊपर बेसिकली मैं खूबसूरत सी कुछ बातें ऐसी करूँगी जो कि आप अपने रिलेशन को बहुत खूबसूरती के साथ चला सकते हैं। मैं अपने व्यूअर्स के साथ बेसिकली जो बात करने लगी हूँ वो ये है कि मैंने अपनी सोसाइटी के अंदर भी कई ऐसे मर्दों को देखा है जो कि अपनी बीवी को मतलब ये कि कहते हैं कि आप ना कोशिश किया करें कि घर में ही रहा करें, अपने पेरेंट्स की तरफ कम जाया करें। और ये छोटी छोटी वजूहात होती हैं जिनकी वजह से मैंने देखा है कि कई ख़वातीन अपने घर को जो है ना वो ख़राब कर लेती हैं। क्या आप समझती हैं कि ये एक छोटी सी बात की वजह से आप अपना घर जो है उसको वो ख़राब करें? मेरे ख्याल के मुताबिक ये एक बेवकूफ़ाना जो है वो फ़ैसला होता है हम ख़वातीन का कि हमारे मर्द जो हैं हमें हमारी मर्ज़ी के मुताबिक ज़िंदगी नहीं गुजारने देते। आपको मैं एक छोटा सा जो है ना वो टिप भी दूंगी, आप भी इस चीज़ से एग्री करेंगे कि जब आप नए नए इस रिश्ते में आते हैं तो आप लोगों को कुछ ना कुछ कहीं ना कहीं कुछ डिफ़िकल्टीज़ का सामना ज़रूर करना पड़ता है। आपको अपने हस्बैंड के माइंडसेट के मुताबिक अगर आप लोग चाहती हैं कि हमारी ज़िंदगी गुजर जाए और बहुत ही खूबसूरत तरीके से गुज़रे, और आपने एक चीज़ नोट की होगी कि अगर हस्बैंड जो है वो नाराज़ होगा तो क्या आप समझती हैं कि घर जो है वो बहुत अच्छे तरीके से आप मैनेज करती भी होंगी तो उसमें कोई खूबसूरती होगी? बिल्कुल ऐसा नहीं होता कि हस्बैंड जो है वो आप उसकी बात ही नहीं मान रही हों और आप समझें कि मैं जो है वो घर को एक बहुत खूबसूरती के साथ चला रही हूँ। तो ये मेरे ख्याल में हम तमाम ख़वातीन की बहुत ही बड़ी भूल होती है। और मैं आप सबसे यही कहूँगी कि जहाँ पे अगर आपके हस्बैंड जो है वो आपको इजाज़त नहीं दे रहे कि आप अपने पेरेंट्स की तरफ ना जाएं, पहली बात तो ये है कि हर चीज़ को आप लोग जो है ना बहुत स्मूथली और आहिस्ता आहिस्ता अपने हस्बैंड के माइंडसेट को जो है ना वो चेंज कर सकती हैं। ये नहीं कि आप एकदम से जो है ना वो कहें कि सब कुछ मुझे रातों रात ही जो है ना वो चेंज हो जाए, वो कभी भी नहीं होता। और वैसे भी आपको थोड़ा सा टाइम लगता है घर में एडजस्ट होते हुए। आप कभी ऐसा ना सोचें कि आप जाएंगी और 1-2 महीना आपको लगेगा और आप अपने घर के अंदर बहुत ही ज़्यादा अच्छे तरीके से अपने हस्बैंड को भी मतलब है कि कंट्रोल कर सकती हैं और उनके माइंडसेट के ऊपर भी आप राज कर लेंगी। ऐसा कभी भी नहीं होता। और मियाँ और बीवी दोनों एक डिफरेंट सोसाइटीज़ से मैं कह सकती हूँ कि आए होते हैं। हर किसी के घर का डिफरेंट कल्चर होता है और आप लोगों को थोड़ा सा एडजस्ट करने में प्रॉब्लम होती है, ख़वातीन को बेसिकली ज़्यादा, क्योंकि मर्द जो है वो हाकिम है और वो यही चाहता है कि औरत जो है ना, जो मैं बात करूं उसके मुताबिक जो है ना अपनी ज़िंदगी गुजारे। तो अगर आप रोज़ रोज़ ऐसे ही अपने हस्बैंड को जवाब देंगी कि नहीं मैं तुम्हारे मुताबिक जो है ना वो ज़िंदगी नहीं गुजार सकती, मैंने अपने पेरेंट्स की तरफ जाना है, तुम मुझे जाने नहीं देते, इस तरह की बातें आप लोगों के रिश्ते को जो है ना वो बहुत कमज़ोर कर देती हैं। और फिर लास्ट में क्या होता है, ज़्यादातर केसेस में ऐसा ही होता है कि हस्बैंड जो है अपनी बीवी को तलाक दे देते हैं, जो कि एक बहुत ही ज़्यादा नापसंदीदा अमल है। इस तरीके से मैंने आपको एक मिसाल दी है कि अगर हस्बैंड जो है वो अपनी वाइफ को मना करता है कि आप अपने बहन भाइयों के घरों में ना जाया करें, अपने पेरेंट्स के घरों में ना जाया करें, तो इस चीज़ को आपने आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो चेंज करना है, ना कि एक दिन में तो वो कभी भी नहीं चेंज होंगे ना। तो ये छोटी छोटी चीज़ें हैं कि आप लोग अपने घर को कैसे चलाती हैं, कैसे मैनेज करती हैं और अपने हस्बैंड के दिल के ऊपर कैसे राज करती हैं, ये आप लोगों ने
آہستہ آہستہ ٹائم کے ساتھ سیکھنا ہے. اور دیکھیے گا، مجھے یقین ہے جو باشعور خواتین ہیں نا، وہ کبھی بھی اپنے گھر کو خراب نہیں ہونے دیتی. وہ کہتی ہیں کہ ہم کمپرومائز کر کے اپنی زندگی کو جو ہے نا وہ بہت اچھے طریقے سے نبھا کے تو چلیں گے. یہ نہیں کہ شادی صرف 4 دنوں کا کھیل ہوتا ہے، گڈا گڈی کا، اور پھر بعد میں آپ لوگوں نے ایک دوسرے کے ساتھ زندگی نہیں گزارنی ہوتی. ایسا بالکل بھی نہیں ہوتا. اور ہمارا جو پاکستانی معاشرہ ہے، آپ لوگ خود بہتر طریقے سے جانتے ہیں کہ ایک لڑکی جو دوسرے گھر سے اپنے جب سسرالیہ گھر میں آتی ہے تو اس کو کتنی مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور وہ اپنی چھوٹی چھوٹی حرکات کی وجہ سے یا تو اپنا گھر بسا لیتی ہے، تو یا وہ اپنا گھر جو ہے نا وہ برباد کر لیتی ہے. تو اس لیے میں اپنی تمام سسٹرز کو یہی کہوں گی کہ جو اپنے ہسبینڈ کی بات کو جو ہے نا وہ کان نہیں دھرتی، تو میرے خیال کے مطابق وہ اپنی زندگی کا سب سے جو غلط فیصلہ ہے نا وہ کرتی ہیں. اور جب دیکھیے گا، میں آپ لوگوں کو بتاتی ہوں کہ آپ لوگ آہستہ آہستہ اپنے مقصد میں تب کامیاب ہوں گی جب ان کو آپ کہیں گے یار میرا دل کرتا ہے، میرے پیرنٹس یا بیمار ہیں یا کوئی بھی وجوہات ہے، یا آپ اپنے پیرنٹس کو بھی کہہ سکتی ہیں کہ ہمیں کبھی کبھی جو ہے نا انوائٹ کیا کریں. میرے ہسبینڈ کو روز روز آنا آپ کے گھر پسند نہیں ہے. اور یہ مت سوچا کریں کہ ہم ہر ویک میں جو ہے نا ایک دفعہ اپنے پیرنٹس کی طرف جا سکتی ہیں اور ہمارے ہسبینڈ جو ہے نا وہ ہمیں جانے کی اجازت دیں گے. اگر آپ لوگوں کے ہسبینڈ تھوڑے سے اسٹرکٹ ہیں تو آپ مہینہ 2 مہینے بھی نہ جایا کریں. ضروری نہیں ہے کہ آپ جائیں گی تو پھر ہی آپ کا گھر جو ہے نا وہ بسے گا. اگر آپ چاہتی ہیں کہ آپ کا گھر بستا رہے تو اس کے لیے تھوڑے سے سیکریفائسز تو پھر آپ کو بھی کرنا پڑیں گے نا. تو ہسبینڈ بیسیکلی جو ہے اس کی نیچر ہی ایسی ہوتی ہے کہ وہ تھوڑا سا اسٹرکٹ نیچر آپ لوگ کہہ سکتے ہیں. اور میرے ہسبینڈ، میں آپ کو خود بتاؤں تو ان کو پسند نہیں ہے کہ میں ریگولر روٹین میں اپنے پیرنٹس کی طرف جاؤں. اور اگر میں جاتی بھی ہوں، ایک تو میں بہت کم جاتی ہوں، اور اگر میں جاتی بھی ہوں تو میرا 1 سے 2 دن سے زیادہ اسٹے نہیں ہوتا. ان کو پسند نہیں ہے. تو پھر میں اس چیز کو جو ہے ان کے سامنے بار بار آرگیو بھی نہیں کرتی اس بات پہ. تو میں وہ چیزیں آپ لوگوں کے ساتھ بیسیکلی اپنی لائف کی ڈسکس کرتی ہوں جو کہ میں خود بھی ان چیزوں پہ امپلیمنٹ کرتی ہوں. یہ کبھی بھی نہیں ہو کہ میں خود وہ کام کرتی نہیں ہوں اور آپ لوگوں کو جو ہے نا وہ مختلف سجیشنز دے رہی ہوتی ہوں. ایسا بالکل بھی نہیں ہے. اور یہ چھوٹی چھوٹی سی اگر ہم باتوں کے اوپر دھیان دیں تو میرے خیال کے مطابق ہماری زندگیاں جو ہے نا وہ بہت آسانیوں میں بدل سکتی ہیں. اور ایک اور بات جو میں اپنے ویئرس کے ساتھ ڈسکس کرنے لگی تھی، اور میں اپنی کئی بہنیں جو میں دیکھتی ہوں کہ وہ اپنا چھوٹی چھوٹی باتوں کی وجہ سے اپنا گھر خراب کر لیتی ہیں. اور آپ کیا سمجھتی ہیں کہ جب آپ پرماننٹ اپنے ماں باپ کے گھر میں چلی جائیں گی تو کیا آپ کو وہاں پہ سکون ہوگا؟ آپ کو بے سکونی زیادہ ہوگی. پھر ہم ہی وہی لوگ ہوتے ہیں جو کہتے ہیں ہماری بھابھی ہمیں رہنے نہیں دیتی گھر میں، یا ہمارا بھائی جو ہے وہ ہمارے ساتھ اچھے طریقے سے بیہیویئر نہیں اپنائے ہوئے. تو یہ ہماری چھوٹی چھوٹی غلطیاں ہوتی ہیں جن کی وجہ سے ہمارے گھر جو ہے نا وہ خراب ہوتے ہیں. اور پرماننٹ اپنے پیرنٹس کے پاس بیٹھ جانے سے بہتر نہیں ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ کبھی کبھی جائیں اور عزت کے ساتھ جائیں اور اپنا گھر جو ہے اس کو بہت ہی خوبصورتی سے جو ہے نا آپ لوگ چلائیں. اور میں سمجھتی ہوں کہ جو عقل مند اور باشعور خواتین ہوتی ہیں وہ اپنے ہسبینڈ کو بھی بہت اچھے طریقے سے مینیج کر لیتی ہیں، ان کی روٹین کو، ان کی فیملی کو، ان کے گھر کو. اپنا گھر جس دن آپ سمجھنا شروع کر دیں گی نا اس دن آپ لوگ جو ہے نا اپنے کسی بھی رشتے کے اندر کبھی بھی آپ لوگوں کو کوئی بھی پرابلم نظر نہیں آئے گی. جب ہم اپنے ہسبینڈ کے گھر کو اپنا گھر نہیں سمجھتے تو پھر ہمارے جو ہے نا تمام رشتے وہ خراب ہوتے ہیں. اور اگر آپ کو میری ویڈیوز دیکھنا پسند ہیں تو کائنڈلی مجھے لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولا کریں، کیونکہ آپ کی سپورٹ ہی ہمیں موٹیویٹ کرتی ہے کہ ہم آپ کے لیے نیو سے نیو کنٹینٹ لے کے آئیں. آپ سب کے پیار کا بے حد شکریہ. اللہ حافظ.